السلام علیکم، ویلکم ٹو آر یوٹیوب چینل فیصلہ آباد ویژن۔ اور جناب، یہ جو میں نے آل سیٹ اپ فار سیل کے لیے لگایا تھا، ان کا تھوڑا سا میں ویو چیک کرواؤں گا۔ یہ کبوتر کسی بھائی نے لاہور والے نے پرچیز کیے تھے، تو انہوں نے کہا شانی بھائی ادھر نا اپنے اعتماد پہ آپ منگوا لو، منگوا کے میں آپ سے لے جاؤں گا۔ انہوں نے مجھے ایڈوانس پیسے بھیج دیے تھے، اور ان کا میں بہت شکر گزار کرتا ہوں یار۔ وہ بھائی جنہوں نے یہ مجھے کبوتر بھیجے، انہوں نے میرے سے ایک روپیہ بھی نہیں لیا۔ تو انہوں نے کہا شانی بھائی ادھر سے نا آپ کروا کے نا جب پیسے مل جائیں گے نا پھر کروا دینا۔ یہ آپ کے سامنے ہی ہے جناب، انشاءاللہ دوسرے بھی میں دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ پہلے ان کا شوکر ہے، یہ ٹیڈی رام پوری جتنے بھی ہیں نیچے پیور ٹیڈی ہیں اس میں، یہ وائٹ آنکھ والے ہیں۔ وقت سبھی میں دوسرے بھی دکھاتا ہوں آپ کو، ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھنا ہے۔ جو جو بھائی فرسٹ ٹائم یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور یہ آگے ریڈ کلر کا نشان ہے اس پہ پریس کر لیں، ساتھ بیل آئیکن پہ پریس کر لیں۔ مزید ایسی انشاءاللہ اپڈیٹ ویڈیوز لے کے آتا رہوں گا۔ یہ پیور ٹیڈی ہے جناب، سیٹھ والے ٹیڈی، اچھی بریڈ ہے یار، ماشاءاللہ بہت اچھے جو سیٹ اپ سیل ہو رہا ہے۔ میں آپ کو دوسرے بھی ساتھ دکھاتا ہوں۔ یہ جناب دوسرا کیج، یہ 36 کبوتر ہے ٹوٹل۔ یہ ڈبا کبوتر چیک کریں، یہ لاکھا، یہ دیکھیں، یہ فروز پوری بھی ہے ان میں، یہ دیکھیں۔ یہ وہی چیزیں جو میں نے ویڈیو میں دکھائی تھی، بھائی نے اعتماد کر کے مجھے چیزیں بھیجی ہیں، ابھی ان کو پیسے انشاءاللہ بعد میں بھیجنے۔ دیکھو کتنا اعتماد انہوں نے مجھ پہ کیا ہے، یہ تو آج کوئی کسی پہ اعتبار کرتا ہے، ایسے کوئی بھی نہیں کرتا۔ یہ آپ کے سامنے جناب دیکھ لیں، یہ پیس بھی چیک کر لیں۔ یہ جناب دوسرا کیج آپ دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہی ہے جناب، جو پیس دکھائے تھے ماشاء اللہ وہی بھیجیں۔ ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو ان کے پار کا اور آنکھ کا شوق بھی کرواتا ہوں کچھ پیسوں کا۔ یہ لاکھا کبوتر جی انڈیا نے، یہ چیک کریں، بڑی بات ہے یار، کوئی اعتماد کر کے انہوں نے پیسے بھی نہیں، انہوں نے ویسے ہی مجھے بھیج دی شانی بھائی، یہ جب بھی پھر سیل ہوئے نا مجھے نا پیسے بھیج دینا۔ ایسے کوئی کسی کے پاس اتنا اعتماد نہیں کرتا جتنا، بہت ہی یار ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھ پہ اعتماد کر کے مجھے چیزیں بھیج دی۔ اور انہوں کا بھی شکر گزار، جو لاہور والی پارٹی ہے انہوں نے یہ پرچیز کی ہے جناب، اور انہوں نے نا پیسے مجھے ایڈوانس بھیج دیے تھے، تو اس لیے انشاءاللہ ویڈیو میں نے بنائی ہے اس ٹاپک کے بارے میں۔ اس چینل پہ کوئی فراڈ نہیں کسی کے ساتھ ہوگا، جو چیز دکھائی ہے انشاءاللہ وہی ان کو ٹرانسفر ہوگی۔ یہ دیکھیں کبوتر، ایک ایک جوڑا 15-15, 20-20 ہزار کا جوڑا ہے جناب، یہ دیکھ لیں آپ کے سامنے ریزلٹڈ ہے، یہ دیکھ لیں۔ یہ موتیوں والا بھی ہے ٹیڈی، جتنے بھی سارے اور بھی میں دوسرے دکھاتا ہوں، ہاتھ میں پکڑ پہ کے دکھاؤں گا۔ ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں، یہ دیکھ لیں جناب، یہ دوسرے پیس ہیں، آپ کو میں ان کا شو کرا دیتا ہوں ابھی۔ یہ دیکھیں، یہ سیالکوٹی جوڑا بھی ہے ان میں، اور یہ ٹیڈی ہے رام پوری ہے، پیور ٹیڈی رام پوری، یہ شاپدار ہے۔ یہ ڈبہ ایک نیچے کبوتر ہے، یہ جوڑے لگے ہیں جناب، آپ کو میں شو کراتا ہوں ان کا، دیکھو لاسٹ تک دیکھنا آپ نے۔ یہ آپ کے سامنے ہی ہے، جو چیز دکھائی تھی وہی ہے انشاءاللہ، کسی کے ساتھ دھوکہ فراڈ نہیں ہوگا انشاءاللہ اس چینل پہ۔ یہ آپ کے سامنے یہ دیکھ لیں ان کے، آپ کو میں آئس پر کا شو کراتا ہوں۔ یہ دیکھ لیں جناب، آپ کو کچھ چیزیں دکھاؤں گا جو زیادہ نہیں دکھا سکتا۔ 36 کبوتر ہے پیس، یہ دیکھ لیں جناب، پر چیک کرواؤ اس کی، یہ پر چیک کریں، دوسرا پلہ، دوسرا کرا دیں، یہ دوسرا پلہ چیک کر رہے ہیں کبوتر کا، ماشاءاللہ اس کا وجود دیکھیں، اس کا پنجے کا راج چیک، یہ دیکھیں۔ یہ سیل آؤٹ جناب ہو گئے ہیں، یہ صرف آپ کو شو کروا رہا ہوں۔ اور اس چینل کو، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ یار جو فراڈی لوگوں سے آپ بچ سکو انشاءاللہ۔ یہ دیکھو بالکل پیور وائٹ آنکھ ہے کبوتر کی، نر کی ٹیڑی نر ہے، یہ دیکھیں آپ اس کا ویو چیک کر لیں، یہ ٹیڑی نر ہے جناب، اس کے پنجے کروا چیک، یہ پنجے چیک کریں، پر وغیرہ نہیں کھول کے دکھا سکتا ابھی۔ یہ رام پوری مادی ہے جناب، صرف کچھ چیزیں دکھاؤں گا آپ کو جو اس میں ٹیڈی شیڈی بہت مسٹیک لوگوں نے کی ہے، یہ لاہور کے بھائی ہیں جنہوں نے پرچیز کی ہیں جناب، ماشاءاللہ بہت ہی اچھے جانور ہیں یار۔ یہ آنکھ کلیئر کرتا ہوں آپ کو، آنکھ کا شو کرنا، یہ آنکھ کا شو کریں، یہ رام پوری ہے جی، یہ دیکھیں پر کھول کے چیک کرا اس کے، یہ دیکھیں پر چیک کریں، ماشاءاللہ کیا بات ہے جی، یہ دیکھیں اس کا ویو انشاءاللہ ساتھ ساتھ میں تھوڑا۔
ये पुराना कबूतर है जी माशाल्लाह, बच्चे उड़ाता है, बहुत ही अच्छा क्वालिटी का। ये आंख का शो करें, ये पर खोल के चेक कराते हैं अभी आपको। ये पर चेक करें दूसरा, ये बड़ा ब्रीडर जोड़ा है जी, बहुत अच्छे बच्चे उड़ाता है। बाप पंजे करा चेक, पंजे चेक कर ले। ये माशाल्लाह सभी कबूतर ऐसे हैं जनाब, वाइट आंख वाले, बोस की आंख वाले, प्योर टैडी, बहुत अच्छे जानवर हैं यार माशाल्लाह, बहुत ही अच्छे जानवर है। ये जिस भाई ने परचेज किया, अल्लाह उसके नसीब में करे। ये पर दिखा इसके खोल के, ये पर चेक करें जनाब, पंजे करा। ये सारे ब्रीडर जोड़े मैंने जो वीडियो बनाई थी, ऑल सेट अप फॉर सेल, ये वही जानवर है जनाब। ये देख लें प्योर टैडी, इतने ज़्यादा हैं यार, मैं ना आँख क्लियर नहीं इतनी ज़्यादा करवा सकते, किसी की मानत है कोई उड़ जाए यार बंदा अच्छा नहीं लगता। ये देख लें यार, इस चैनल पे इंशाल्लाह काफ़ी फ़ायदा होगा, अपने दोस्तों कज़नों को शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उन्हें काफ़ी कुछ फ़ायदा मिले। ये देख लें टैडी पीछे, ओरिजिनल टैडी। ये मोतियों वाला भी है, इसमें सियालकोटी कोई मादी भी हो वो देख लें, सियालकोटी। और ये सामने फिरोजपुरी है, ये देख लें टैडी, जितने भी माशाल्लाह बहुत ही अच्छे जानवर है सभी। और वीडियो को भाई लास्ट तक इंशाल्लाह देखें, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों ने शेयर करें इस चैनल पे। किसी के साथ फरानी हो, बड़ी बात है यार, किसी ने तमाद करके मुझे ये कबूतर भेजे, अभी उनको मैंने पैसे भी नहीं भेजे, देख लो अभी उनकी ना तो मेरी जान पहचान है, उन नेट से ही बात हुई है। तो माशाल्लाह इतने तबार करते हैं लोग यार, माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बहुत इनका शुक्र गुजार हूँ जनाब। ये देख लें आपके सामने एग्जाइटेड कबूतर, लाहौर भाई ने लिए हैं सारे कबूतर। तो मुझे इंशाल्लाह इजाज़त दें, इंशाल्लाह मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।